السلام علیکم معزز ناظرین، اردو گلوبل ورلڈ میں خوش آمدید۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ دنیا کے پانچ خوبصورت ترین پرندے کون سے ہیں، اور کچھ خصوصیات بھی بتائیں گے جن کی وجہ سے ان کو دنیا کا خوبصورت ترین پرندہ کہا جاتا ہے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ نمبر ایک پر ہے گولڈن فیزنٹ۔ گولڈن فیزنٹس اپنے رنگین پلمج کے لیے مشہور ہیں۔ ان کے پاس ایک خوبصورت سنہری پیلے رنگ کی کریسٹ ہے جس کا رنگ سرخ ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کے جسم کی کل لمبائی کا دو تہائی حصہ دم ہے۔ گولڈن فیزنٹس ناقص پرواز کرنے والے ہیں اور اپنا زیادہ تر وقت زمین پر گزارتے ہیں۔ وہ بنیادی طور پر بیر، بیج اور کیڑوں پر کھانا پسند کرتے ہیں۔ نمبر دو پر ہے پیکاک۔ مور دراصل مور کنبے کے مرد پرندے کا نام ہے۔ دنیا میں تین طرح کے مور ہیں، نمبر ایک ہندوستانی، نمبر دو کانگو، نمبر تین سبز میلا۔ مور کی لمبائی 5 فٹ تک بڑھ سکتی ہے، جو اسے دنیا کے سب سے بڑے اڑنے والے پرندوں میں سے ایک بنا دیتی ہے۔ مور کی لمبی دم اس کی کل لمبائی کا 60% بناتی ہے۔ موروں کا رنگین دم اور پنکھ ڈسپلے شاید پرندوں کے کنبے کے درمیان سب سے خوبصورت نظارہ ہے۔ مور زیادہ تر اپنی خوبصورتی کی وجہ سے نمائش میں دکھائے جاتے ہیں۔ نمبر تین ہے اٹلانٹک پفن۔ پفن ایک چھوٹا اچھی طرح سے ڈھلنے والا سمندری پرندہ ہے جو شمالی امریکہ اور مشرقی کینیڈا کے ساحل پر پایا جاتا ہے۔ یہ پفن اپنے پینگوئن نما رنگ کی وجہ سے سمندری طوطا کے نام سے بھی مشہور ہے۔ پفنز اپنی زندگی کا بیشتر حصہ سمندر پر گزارتے ہیں۔ ان پفنز میں غوطہ خوروں کی عمدہ صلاحیت بھی موجود ہے۔ وہ ڈائیونگ کرتے ہوئے 60 میٹر تک پہنچ سکتے ہیں، اور یہ پفنز عمدہ اڑنے والے ہیں۔ وہ فی منٹ میں 400 مرتبہ پروں کے پھڑ پھڑاتے ہوئے 55 میل کی رفتار سے 1 گھنٹہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ نمبر چار ہے وڈ ڈک۔ لکڑی کی بطخ شاید دنیا کا حیرت انگیز رنگا رنگ واٹر فال ہے۔ ان کا پیٹ سفید اور سینہ گہرا سرخ ہوتا ہے۔ گردن کے ساتھ ان کی کشش تنگ سفید پٹی ہے۔ ان کے پر نیلے اور سیاہ رنگ کے ہوتے ہیں۔ لکڑی کی بطخیں شمالی امریکہ میں دلدل، لکڑی کے دلدل اور ندیوں میں آباد ہیں۔ نمبر پانچ ہے بلو چیز۔ بلو چیز دنیا کے ذہین اور خوبصورت پرندوں میں سے ایک ہیں۔ وہ مشرقی اور وسطی شمالی امریکہ کے جنگلات میں پائے گئے ان کے رنگ نیلے خوبصورت پلمج ہوتے ہیں۔ اس سانگ برڈ کی سب سے ممتاز خصوصیت اس کا شور مچانے والی جے جے جیسی آوازیں ہیں۔ وہ پرندوں کی دوسری اقسام کی پکار کی بھی نقل کر سکتے ہیں۔ حیرت انگیز ظاہری شکل کے علاوہ نیلی جازیں اپنی ذہانت کے لیے بہت مشہور ہیں۔ بلو جیز ایک سماجی پرندے ہیں جو چھوٹے ریور میں پائے جاتے ہیں، لیکن موسم سرما میں جنوب میں ہجرت کے دوران وہ سینکڑوں نیلے رنگ کی جیوں کے بڑے ریور بناتے ہیں۔ موسم سرما میں اس نیلے رنگ کے سبھی جے ہجرت نہیں کرتے، کچھ پرندے اپنے فطری علاقے میں رہتے ہیں۔ نیز نیلے رنگ کی جے ہر سال ہجرت نہیں کرتی ہیں۔ یہ تھے پانچ پرندوں کی خصوصیات جو دنیا کے سب سے خوبصورت ترین پرندے ہیں۔ یہ پانچ پرندے تھے جو دنیا کے سب سے خوبصورت ترین پرندے کہلائے جاتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔